अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे, और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में अस्माए आजम का बड़ा ही मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपको दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ अता फरमाएगा, दुनिया और आखिरत में आपको कामयाबियाँ अता फरमाएगा। आप अल्लाह से जो मांगेंगे अल्लाह करीम आपको अता करेगा, बशर्त ये कि आपका यकीन पक्का होना चाहिए। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा जन्नत में ऐसे ऐसे आपको महलात मिलेंगे जिनमें आर पाए नजर आता है। वो महलात इन लोगों के लिए तैयार कर रखे हैं जो मुख्ताजों को खाना खिलाते हैं, सलाम को आम करते हैं, और रात को जब लोग सो रहे होते हैं तो नमाज पढ़ते हैं। उम्मत के बेहतरीन लोग आमिलीन कुरान और रात को जाकर अल्लाह की इबादत करने वाले हैं। अल्लाह की जात वो है, अगर अल्लाह की राह में कुछ देना चाहें तो किसी से पूछ कर नहीं बल्कि छुप कर अल्लाह की राह में दे दें। आप अल्लाह की राह में 1 रुपया देंगे, रब्बे करीम आपको 10 गुना ज्यादा अता फरमाएगा। वो बड़ा ही बेनियाज है, अता करने वाला है। आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी, जो वजीफा बताऊंगी, उसको आपने दुनिया और आखिरत में कामयाबी के लिए भी करना है, अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए करना है, मकासद में कामयाबी के लिए करना है, आखिरत को बेहतर बनाने के लिए करना है, दुनिया में कामयाबियां हासिल करने के लिए, भलाइयां हासिल करने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। याद रखें, जो बंदा अल्लाह को इस इस्म आजम से पुकारता है, जिसका आज मैं आपके साथ जिक्र करने लगी हूँ, तो अल्लाह करीम उसके मुंह से निकली हुई हर बात जरूर पूरी फरमा देता है। अपनी हाजत बयान करने के लिए जब आप अल्लाह को इस नाम से पुकारेंगे तो अल्लाह ताला की जात दुनिया से आपको बेनियाज कर देती है। वो जो चाहता है आपको अता करता है, बशर्त ये कि आपके हक में बेहतर हो। जब आप अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं, रातों को उठ उठ कर अल्लाह के सामने रोते हैं, अल्लाह से बातें करते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, सजदों में सर रख कर अल्लाह की खुशनुदी हासिल करते हैं, अल्लाह से रो रो कर मांगते हैं, तो अल्लाह करीम आपको देख देख कर खुश होता है। आपको देख के मौला मुस्कुरा देते हैं। तंजाफी कितना खूबसूरत लफ्ज अल्लाह ताला ने कहा है। इसका जाहरी तर्जुमा कुछ यूं है, वो बिस्तरों से जुदा हो जाते हैं और अल्लाह के सामने खड़े हो जाते हैं। लेकिन तंजाफी का असल तर्जुमा क्या है? असल ये है जफी, जफा कहते हैं। बेवफाई को तो कितनी खूबसूरत बात अल्लाह ताला कह रहा है, ये मेरा वो बंदा है जो मुझसे वफा करते हुए अपने बिस्तर से बेवफाई कर देता है। बेवफाई वैसे तो बड़ी बुरी बात है, वफा बड़ी अच्छी चीज है। तो मेरे अल्लाह ने क्या खूबसूरत बात फरमाई है, ये मेरे वो प्यारे बंदे हैं जो अपने बिस्तर से बेवफा हो जाते हैं और मेरी वफादारी में लग जाते हैं। जिस्म टूटता है, नींद आती है, अपने आप को उठाते हैं, वुजू करते हैं। नबी दो जहान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुबारक हो उस शख्स को जो तहज्जुद में उठा, वुजू किया, फिर अपनी बीवी को उठाया, वो ना उठी तो इसके मुंह पर पानी के छटके मारे। फिर आपने फरमाया, मुबारक हो इस औरत को जो रात को उठी, तहज्जुद का वुजू किया, फिर अपने खामन को उठाया, ना उठा तो इसके मुंह पर पानी फेंका। फिर दोनों उठकर अल्लाह को मनाना शुरू हो गए तो अल्लाह ताला उनको देखकर खुश होता है। उनको देखकर आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, अर्श का दर खुल जाता है। जैसे माँ बच्चे को प्यार से देखती है, इसकी नजरें कुर्बान हो जाती हैं, इसके चेहरे के जज्बात देखने के होते हैं। ऐसे ही मेरा रब अपने बंदे और बंदी को इन मोहब्बतों से देखता है जिन मोहब्बतों से माँ नहीं देख सकती। आज मैं आपके साथ जो अमल शेयर करूंगी, जो वजीफा शेयर करूंगी, वो आप पढ़ के अल्लाह से मांगेंगे तो आप अल्लाह से मदद
مدد حاصل کر رہے ہیں، مدد مانگ رہے ہیں، اور اس اسماء اعظم کے بے شمار فیاض و برکات ہیں جن سے انشاءاللہ آپ ضرور مستفید ہوں گے۔ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے کاروبار میں خیر و برکت ہو، رزق میں خیر و برکت ہو، تو انہیں چاہیے اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کرے۔ دنیاوی دولت حاصل کرنا چاہتے ہیں، دنیاوی دولت سے کبھی بھی ان کی جیب خالی نہ ہو، تو وہ لوگ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں اور اس وظیفے کے اجر و ثواب سے مستفید ہوں اور ان تمام فوائد و فضائل سے بھی مستفید ہوں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو 2 وقت میں کرنا ہے۔ نمبر 1، اس وظیفے کو آپ پورے دن میں جب آپ کا دل چاہے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ پھر کثرت سے آپ نے اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اس اسماء اعظم کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے آخر میں اتنی مرتبہ درود پڑھنا ہے جتنی مرتبہ آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ پھر آپ نے اللہ رب العزت کے سامنے اپنی حاجت پریشانی کو رکھ دینا ہے، مصیبت کو رکھ دینا ہے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے، کامیابیوں کے لیے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ اللہ رب العزت آپ کو ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جس کی آپ کو ضرورت ہے، طلب ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے دنیاوی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کرنا ہے، رزق کے لیے، دولت کے لیے، کامیابیوں کے لیے، کاروبار میں خیر و برکت کے لیے، یعنی دنیاوی مسائل کو ختم کرنے کے لیے، پریشانیوں غموں کو ختم کرنے کے لیے آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے دن میں جب آپ کا دل چاہے آپ کر سکتے ہیں۔ نمبر 2 پہ آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ ہے نماز تہجد میں۔ نماز تہجد میں آپ نے اٹھنا ہے، وضو کرنا ہے، 2 رکعت نوافل آپ نے اللہ کی رضا کے لیے ادا کرنے ہیں۔ 2 رکعت نوافل آپ نے بالکل اسی ترتیب سے پڑھنا ہے جس طرح ہم نماز پڑھتے ہیں۔ کوئی زائد تسبیحات پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ سورۃ فاتحہ کے بعد 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیں۔ پھر آپ نے رکوع سجود چلے جانا ہے، اسی ترتیب سے دوسری رکعت بھی پڑھ لیں اور پھر سلام پھیر لیں۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لینی ہے۔ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ ان کلمات کو پڑھنے کی اتنی زیادہ فضیلت ہے کہ اللہ رب العزت کی مدد فوراً آ جائے گی۔ آپ اللہ سے جو مانگیں گے اللہ کریم آپ کو عطا کرے گا۔ دنیاوی دولتیں آپ کو ملیں گی، دنیا کے مکر و فریب دھوکے سے آپ محفوظ رہیں گے، آپ کے دل کو سکون ملے گا۔ اس کے علاوہ اس عمل کے آپ کو اور بھی بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ آپ دین و دنیا میں سکون اور راحت پائیں گے، پریشانیاں آپ سے دور ہو جائیں گی، مصیبتوں سے آپ کو نجات ملے گی۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو جو بندہ پورے یقین اور خلوص نیت کے ساتھ پڑھے گا انشاءاللہ اللہ رب العزت اسے ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جس کی اسے ضرورت ہے، طلب ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے 2022 کے شروع ہوتے ہی پڑھ لینا ہے، یعنی جنوری کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے پہلے آپ نے اس وظیفے کو شروع کر لینا ہے اور پورا سال جب آپ کا دل چاہے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ اس وظیفے کو 41 دن تک مسلسل کریں اور جو بھی آپ کی حاجت پریشانی ہے، دعا ہے، اللہ رب العزت کے سامنے رکھ دیں۔ انشاءاللہ 41 دن کے اندر اندر اللہ رب العزت کوئی ایسا وسیلہ بنا دے گا، کوئی ایسا سبب پیدا فرما دے گا جس سے آپ کی دلی مراد بہت جلد پوری ہو جائے گی۔ اس عمل کو آپ نے بس یقین رکھ کے کرنا ہے اور پھر اللہ کی رحمتوں کے معجزات آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔